अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू रब्बी नी लिमा अंज़लता अलैया मिन खैरिन फ़कीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल जन्नतु तख्तु अक़दामी उम्महातिकुम। जन्नत तुम्हारी माओं के कदमों के नीचे है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क़यामत के दिन सबसे पहले जन्नत का दरवाज़ा खुलेगा तो देखूंगा कि एक औरत मुझसे भी पहले अंदर जाना चाहती है। मैं उससे पूछूंगा कि तू कौन है? वो कहेगी कि मैं एक बेवा औरत हूँ जिसके चंद बच्चे यतीम हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आलम में अफजल तरीन औरतें मरियम और हतीजा हैं। फरमाया जो औरत गैर मर्दों को देखने से अपनी आँख रोके उसके कल्ब में ऐसा इल्म आएगा जो पहले ना था। बेपर्दगी और जहालत फसक का पेश खैमा है। आज जो मैं वीडियो आपके सामने मैं ये जो कहने जा रही हूँ, मेरा जो टॉपिक है वो ये है कि औरतों के लिए क्या है। अगर हम कहें कि जी मर्दों के लिए जन्नत में हूरें हैं, तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के बारे में क्या फ़रमाया है, हम कहाँ पर खड़ी हैं, हमें क्या करना चाहिए जो हम अपने रसूल अल्लाह की नज़रों में महबूब बन जाएँ, अच्छी बन जाएँ, काबिल बन जाएँ, इस काबिल बन जाएँ कि हमारे चेहरे की तरफ भी देख सकें। हम लोग वज़ाइफ तो करते रहते हैं, हम लोग वज़ाइफ के पीछे भागते रहते हैं, ऐसे करें। हम औरतें अपने लिए क्या करती हैं? हमने तो ये बहुत कम इस बारे में सोचते हैं हम लोग कि हमारे अमालनामे जब पेश होंगे तो हमारे मर्द, हमारे भाई, हमारे बेटे वो हमारे लिए क्या करेंगे या क्या किया होगा, तो हम अपने लिए क्यों ना कुछ करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब मोमिन हैं मगर कामिल ईमान वाले वो हैं जो अपनी बीवियों के साथ अच्छे हैं। फरमाया जिस औरत ने निकाह किया और फ़राइज़ अदा किए और गुनाहों से परहेज़ किया और उसको नफली इबादत का सवाब यानी खिदमत, शोहर, परवरिश, औलाद, कारोबार, खानेदारी से मिलेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुबारक है वो औरत जिसके पहले जो उसकी पैदाइश के अमल में यानी कि माँ जब वो बने तो लड़की पैदा हो। फरमाया जिस औरत ने अपने रब की अताअत की और अपने शोहर का हक़ अदा किया और शोहर की खूबियाँ बयान करती रही है तो उसके जान और माल में ख़यानत नहीं करती रही, तो ऐसी औरत का और शहीद का जन्नत में एक ही दर्जा होगा। मेरा ख़्याल है कि आपको मेरी बात थोड़ी बहुत समझ आई होगी कि वो औरत जो अपने शोहर की ताबेदारी करती है, जान और माल की हिफाजत करती है, ख़यानत नहीं करती, तो ऐसी औरत का दर्जा शहीद का, यानी हम शहादत के दर्जे पे कैसे फ़ाइज़ हों? अपने घर की हिफाजत करके, अपने बच्चों की हिफाजत करके, उनको अच्छा और नेक इंसान बना के जो माशरे में काम आ सके। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो बेवा औरत ज़ी मर्तबा और ख़ूबसूरत होने के बावजूद अपने यतीम बच्चों की तरबियत और परवरिश की खातिर निकाह नहीं करती है, वो औरत क़यामत के दिन मेरे करीब मिसल इन 2 उँगलियों की होगी। फरमाया बच्चे को माँ के दूध पिलाने में, हर घूंट के उसके पीने पे एक जान को मौत से बचाने का सवाब मिलता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब औरत हामला होती है तो उसे अल्लाह के रास्ते में रोज़ा रख कर जहाद करने और रात को इबादत करने वाले के बराबर सवाब मिलता है। जिस तरह बच्चे के पैदा होने की तकलीफ़ कोई महलूक नहीं जान सकती जो माँ को होती है, इसी तरह उसके अजर का खाता करना भी मखलूक की अक्ल से बाहर है, उसको अल्लाह ताला ही जानता है। हमल से लेकर आप दूध छुड़ाने तक बच्चे की माँ को मिसले जहाद करने वालों का सवाब मिलता है। अगर इस दौरान वो मर गई तो उसके लिए शहीद का सवाब है। रात को बच्चे के जागने से माँ को जागने पर 70 गुलामों के आज़ाद करने का सवाब मिलता है। फरमाया औरत के घर के काम काज की मेहनत पर अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने के बराबर सवाब है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया कि अगर तुम क़यामत में मुझसे लपक कर मिलना चाहती हो तो तुमको इस दुनिया में उस मिक़दार काफ़ी होनी चाहिए। दूसरा कपड़ा ना बदलो, जब तक पैबंद ना लगा लो, मालदारों के इख्तिलात से बचो। ये सारी बातें करने का मतलब आप समझ गए होंगे कि क्या है, यानी कि आप मेयाना रवि से चलो। जो औरत मेयाना रवि से चलती है, जो एक्सेसिंग नहीं करती है, जो अल्लाह और उसके रसूल की ताबेदारी करती है, अगर उसने बच्चा पैदा किया है और बेटी पैली है और उसकी हक़ूक़ अदा करी है, अगर शोहर के वो हक़ूक़ अदा करी तो उसको जहाद में जितना उसको सवाब मिलेगा, और अगर वो इस दुनिया से चली गई तो शहीद कहलाएगी।
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ماں سائے میں بچوں کا بچھونا بچھا کر اس کے نیچے ہاتھ ڈال کر دیکھتی رہتی ہے کہ کوئی کانٹا والا جانور یا کانٹا ہو تو ماں کے ہاتھ کو کاٹ لے یا لگے، یا کوئی بھی ایسی چوٹ ہے، مصیبت ہے، تو وہ ماں کو مل جائے، بچہ بچ جائے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس ماں سے زیادہ مہربان ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شتر سوار عورتوں میں سب سے بہتر قریش کی عورتیں ہیں، اپنے یتیم بچوں سے بچپن میں محبت رکھتی ہیں، اپنے شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہیں، یعنی یہ بہترین عورتیں ہیں۔ مسجد نبوی میں کسی نے تھوک دیا تھا، حضور کی نگاہ پڑی تو بہت ناگوار ہوا، چہرے مبارک پر اثر محسوس ہوا تو ایک صحابیہ نے اسے کھرچ کر اس کی جگہ خوشبو لگا دی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت مسرور ہوئے۔ ایک صحابیہ مسجد نبوی میں جھاڑو دیا کرتی تھی، حضور ان کی بہت قدر فرماتے تھے، خدا ان کی وفات کی اطلاع حضور کو نہیں کر سکے تو آپ نے اس کی باز پرس فرمائی اور ان کی قبر پر تشریف لے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کے راستے میں نکل جانے والی عورتوں کا درجہ بقیہ مسلمانوں کے لیے ایسے ہے جیسے ان کی مائیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے تھے کہ ایک بوڑھی عورت راستے پر بیٹھی رو رہی تھی۔ حضور نے کے دریافت کرنے پر فرمانے پر اس نے عرض کیا کہ فلانے گھرانے کی باندی ہوں، بازار سے سودا خریدنے آئی تھی، درہم کہیں گر گئے ہیں۔ حضور نے درہم دیے تو اس نے عرض کیا کہ طاہر ہو جانے کے باعث اگر میری مالکن جو ہے وہ ناراض ہو گئی تو حضور اس کے ساتھ تشریف لے گئے، اس کے گھر میں گئے، اس کو بازار میں دیر ہو جانے کی وجہ بتائی اور بتایا کہ وہ ڈر رہی تھی کہ میں اس کی سفارش کرنے آیا ہوں۔ گھروں کی خواتین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری اور سفارش کا سن کر رونے لگے اور فوراً عرض کیا کہ آپ کی سفارش کی برکت سے ہم اسے آزاد کرتے ہیں۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ میں سب سے زیادہ اہمیت ماں کی شفقت کو دی گئی ہے، یہی بنی نوع انسان کی بقا کا ذریعہ ہے۔ یتیمی جس کو خدا نے اپنی کتاب میں بے کسی، غربت، کمزوری، قسم پرسی کا عظیم مقام دیا ہے، اس کا دنیا میں بیشتر سہارا عورت ہی رہی ہے، یعنی ماں یا خالہ یا کوئی اور۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یتیمی کے ذریعے یہ شرف 3 عورتوں یعنی حضرت آمنہ، حضرت حلیمہ سعدیہ اور ایمن کو ملا۔ حضور اقدس کی پسندیدہ چیزیں نماز، خوشبو، عورت تھی۔ بالکل آخری سانسوں میں بھی آپ عورتوں کے حقوق یعنی لونڈی، غلاموں کی رعایت اور نماز کی پابندی کا حکم فرمایا۔ غزوہ خیبر میں شریک ہونے والی عورتوں سے حضور نے دریافت فرمایا کہ کس کی اجازت سے آئی ہیں۔ ان عورتوں نے عرض کیا کہ ہم سود کاٹ کر اس سے خدا کی راہ میں جہاد کرنے والوں کی اعانت کرتی ہیں، زخمیوں کے علاج کا سامان ساتھ رکھتی ہیں، تیر اٹھا کر دینا، ستو گھول کر فوجیوں کو پلانا، زخمیوں کی مدینہ منورہ میں وہاں تک پہنچانا، فوج کا کھانا پکانا، شہداء کے لیے قبریں کھودنا ہماری مصروفیات ہیں۔ گویا یہ خدمات بتا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت حاصل کر دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معاویہ کشی کے سوال پر کہ آپ ہماری بیویوں کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا تم لوگ جو خود کھاتے ہو اسی میں سے ان کو کھلاؤ، جو تم پہنتے ہو اسی میں سے ان کو پہناؤ، اور نہ ان کو مارو نہ ان کی برائی کرو۔ ایک شخص نے ہیزل کے کچھ لوگوں کی دعوت کی اور اپنی باندی کو لکڑیاں کاٹنے کے لیے بھیجا۔ مہمانوں میں سے ایک مہمان کو وہ پسند آ گئی، وہ اس کے پیچھے چل پڑا، اس کی عصمت لوٹنے کا طلبگار ہوا، لیکن اس باندی نے انکار کر دیا۔ تھوڑی دیر ان دونوں میں کشمکش ہوتی رہی، پھر وہ اپنے آپ کو چھڑانے میں کامیاب بھی ہو گئی اور ایک پتھر اٹھا کر اس شخص کے پیٹ پر مار دیا، جس سے اس کا جگر پھٹ گیا اور وہ مر گیا۔ پھر وہ اپنے گھر والوں کے پاس پہنچی اور انہیں واقعہ سنایا۔ اس کے گھر والے اسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس لے گئے اور آپ نے سارا واقعہ بیان کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے معاملے کی تحقیق کے لیے کچھ لوگوں کو بھیجا اور انہوں نے موقع پر ایسے آثار دیکھے جس سے دونوں میں کشمکش کا ثبوت ملتا تھا۔ تب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ نے جسے مارا ہے اس کی دیت کبھی نہیں دی جا سکتی۔ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ سب سے پہلے میری اگر آپ پوائنٹ آف ویو کو سمجھ سکے کہ عورتوں کے بارے میں، عورتوں کے حقوق کے بارے میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ کرام نے واضح طور پر ان کی عزت و اکرام کا بتایا گیا ہے، اور اللہ کے نزدیک ان کا کیا مقام ہے، کس کام کے کرنے سے یہ بھی بتایا گیا ہے، یعنی اپنے شوہر کے لیے تابع دار رہیں اور ان کے گھر کی، ان کے بچوں کی حفاظت کریں۔ تو ہمارے لیے بہت اجر ہے، اپنے آپ کو سمیٹ کر رکھیں صرف اپنے شوہر کے لیے۔ اور ماں کا کیا مقام ہے، اس کے لیے تو
وہ اجر ہیں، وہ خزانے ہیں جن کے بارے میں بیان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اپنی ماؤں کی قدر کریں، کیونکہ وہ جس طرح ایک کانٹا بھی کہتے ہیں کہ پہلے ماں کہتی ہے مجھے چبھ جائے، میری اولاد کو نہ چبھے، تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ماں کا کیا مقام ہو سکتا ہے۔ آپ قدر کریں اپنے والدین کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ بہت شکریہ۔